बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मेरी बात करने का टॉपिक है अवाम को कब जीने का हक मिलेगा। इससे पहले कि मैं अपनी बात का आगाज़ शुरू करूं, आप मेरे चैनल को लाइक और कमेंट्स और शेयर ज़रूर कीजिए और बेल आइकन के बटन को ऑन ज़रूर कीजिए, क्योंकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके और मेरी हौसला अफजाई हो सके। चलिए आइए हम बात शुरू करते हैं कि अवाम को उसका हक कब मिलेगा। ये सवाल सिर्फ एक फ़िक्रा नहीं है, ये एक चीख है, एक दर्द है, एक सदियों पर मुहीत जद्दोजहद का खलासा है। वो है अवाम को कब जीने का हक मिलेगा। ये सवाल पाकिस्तान के हर उस शहरी की ज़ुबान पर है जो गरीब, नाइंसाफ़ी, बदअनवानी और बेहिसी के निज़ाम में सांस लेने की कोशिश कर रहा है। इस सवाल के पीछे बहुत बड़ी गहराई छुपी हुई है, जो आज तक हमारी इंतज़ामिया को, हमारी गवर्नमेंट को और जो मखसूस एक लेवल पर लोग बैठे उनको ये समझ नहीं आई। ना इस गहराई का अंदाज़ा है, ना हो सकेगा। कानूनी तौर पर भी हर शहरी को जीने, तालीम, सेहत और तहफ़्फ़ुज़ का हक हासिल है, मगर आलमी तौर पर ये हकूक़ अक्सर ताकतवर तबके को मिलता है और समाजी तौर पर अवाम को इज़्ज़त, वक़ार और बरादरी का हक मिलना चाहिए, मगर और समाजी तौर पर भी अवाम को इज़्ज़त, वक़ार और बरादरी का हक मिलना चाहिए, मगर ज़ात, जिन्स और तबकाती फ़र्क इस राह में दीवार बने हुए हैं। सियासी तौर पर अवाम की आवाज़ को सुनना और इनके मसाइल हल करना हुक्मरानों की जिम्मेदारी है, मगर अक्सर ये वादे सिर्फ इंतखाबी नारों तक महदूद रहते हैं। हमारे कानों में इन नारों की आवाज़ गूंजती है और एक नई उम्मीद लेकर हम उस नुमाइंदे को मुंतखब करते हैं और वोट डालते हैं कि हो सकता है कि ये हमारी उम्मीद की नई किरण बन सके। लेकिन सदियों से ये वादे सिर्फ वादे की हद तक रह जाते हैं। गरीब सिर्फ मरने के लिए पैदा होता है, या जीने का हक कब मिलेगा। अवाम की ये फरियाद किसी के कानों तक जूं नहीं रेंगती। अवाम एक वादों की जंजीर के ज़रिए ज़िंदा रहते हैं और वो वादा क़यामत तक पूरा नहीं होता। आज हमारे पाकिस्तान को आज़ाद हुए तकरीबन 75 ईयर हो चुके हैं और कभी भी ऐसा सुनने में नहीं आया कि हम किसी को भी अगर मुंतखब करते हैं तो उसने हमारी उम्मीदों को पूरा किया हो या हमारी उम्मीदों पर पूरा उतरा हो। हमारी एक जद्दोजहद शुरू होती है और शुरू होते ही वो ख़त्म हो जाती है। एक आम आदमी थका हुआ, पसीने में डूबा, पीछे महल नुमा इमारतें और सामने टूटी फूटी गलियों की नुमायां तस्वीर है। हम महल्लों में तो अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन उसके आगे, उस महल के आगे अगर कोई झोंपड़ी नुमा किसी का घर है तो वो एक हमारे महल पे दाग की मानद होता है। और हमारी कोशिश होती है कि हम कोई भी अपना असरो सूख यूज़ कर इस झोंपड़ी नुमा घर को ख़त्म कर दें
اور اس جھونپڑی نما میں جو ایک غریب انسان اپنی زندگی بال بچوں کے ساتھ گزار رہا ہے، اس کو وہ لاوارث چھوڑ دیتے ہیں۔ وہ جھونپڑی نما میں رہنے والا ایک غریب انسان ہے جس کا سوائے اللہ کے علاوہ کوئی بھی مددگار نہیں۔ جب روٹی عزت انصاف خواب بن جائے، جب روٹی عزت اور انصاف خواب بن جائے تو سوال صرف یہ رہ جاتا ہے، کیا ہم انسان ہیں یا صرف ووٹ دینے والی مخلوق؟ اگر ہم چاہیں تو ہم ان زنجیروں کو توڑ سکتے ہیں، لیکن ہمارے قدموں میں غربت کی زنجیریں ڈلی ہوئی ہیں۔ یہ جو پیٹ کی آگ ہے وہ ایک غریب آدمی کو 3 ٹائم کی روٹی کے سوا کچھ سوچنے کا موقع نہیں دیتی۔ ہم ووٹ تو دیتے ہیں اس امید پر کہ ہماری غربت دور ہوگی، ہماری سنائی ہوگی، لیکن جب ہم اب ان نمائندوں کو منتخب کر لیتے ہیں اس کے بعد غریب ہی رہتا ہے۔ وہ منتخب انسان محلوں میں جا کر بیٹھتا ہے اور شاید ہی کبھی مجھ جیسے غریب کو کوئی ملتا ہو۔ غریب انسان 3 ٹائم کی روٹی کمانے کے لیے دن رات مزدوری کرتا ہے۔ اس کو اپنی صحت کی فکر نہیں، کیونکہ اس نے محنت مزدوری کر کر اپنے بال بچوں کا گزارا کرنا ہے، بچوں کی فیسیں دینی ہے، اور ان کے اکثر تر غریب بندوں کے گھر بھی کرائے پر ہوتے ہیں، کیونکہ اس پاکستان میں غریب بندے کو جینے کا حق نہیں حاصل، نہ وہ اپنی زندگی میں خواب دیکھ سکتا ہے، نہ خوابوں سے اس کا لینا دینا ہے۔ جب زندگی صرف 2 وقت کی روٹی کے لیے ہو تو غریب انسان کو خواب دیکھنا بھی ایک جرم بن جاتا ہے۔ اور یہ صرف غریب نہیں، یہ بے حس نظام ہے۔ غریب کی زندگی امیروں کے بے نیازی میں گم ہو جاتی ہے۔ کیا ہم صرف ووٹ دینے کے لیے زندہ رہتے ہیں؟ کیا ہمیں ووٹ دینے کا ہی صرف حق ہے؟ اور اپنے ووٹ دینے کے بعد کیا ہم اپنی کوئی خواہش ان حکمرانوں سے منا سکتے ہیں؟ نہیں، حتیٰ کہ یہ غریب انسان ان حکمرانوں کی نظر میں انسان ہی نہیں سمجھے جاتے۔ یہ ان کو اپنے پاؤں کا کیڑا مکوڑا سمجھتے ہیں، لیکن اللہ پاک اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظروں میں سب لوگ برابر ہیں۔ جب ہم اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں، یعنی کہ حج عمرہ کرنے جاتے ہیں، تو وہاں پہ بادشاہ، غریب، امیر، سب نسل، گھر گھرانہ، سفید، کالا، چٹا، گورا، سب ایک ٹائم میں اللہ اکبر کہتے ہیں، اور ایک ٹائم اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دیا ہے، وہاں پہ کوئی نسل، گھر گھرانہ، امیر غریب نہیں ہے، اللہ کے حضور سب برابر ہے۔ جب اللہ پاک نے انصاف فرما دیا گیا ہے اپنے قرآن پاک میں، تو ہم کون ہوتے ہیں؟ اللہ کی مخلوق جو اللہ پاک نے بنائی ہے اس میں فرق ڈالنے والے ہم کون ہوتے ہیں؟ اور ہمارے یہ غریبوں کی ناانصافی اور ان کی زندگی کو حقیر سمجھنا ایک درد کو اجاگر کرتی ہے۔ یہ وہ درد ہے جو ایک غریب انسان ہی غریب کا محسوس کر سکتا ہے، جو محلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنی زندگی کو عیش و عشرت سے گزار رہے ہیں، اس کو غریب اور غریب کے بچے سے کوئی لینا دینا نہیں، کیونکہ وہ غریب کو صرف اور صرف اس نے ووٹ کے لیے چنا ہے، اور کبھی بھی غریب انسان کو اس پاکستان میں جینے کا حق نہیں مل سکتا، کیونکہ یہاں پہ دوہرے انصاف ہے، یہاں پہ دوہری زندگی گزر رہی ہے۔ اس لیے خدا را اللہ تعالیٰ کی ذات سے ڈریں اور غریب انسانوں سے پیار کریں، ان پہ رحم فرمائیں اور ان کی قدر کریں۔ آج اگر غریب نہ ہوتے تو شاید ہم امیروں کی کوئی خدمت کرنے والا ملازم بھی نہ ہوتا۔
سوچیے گا. اسی ساتھ میں آپ سب سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.